ملک میں امن و امان کی صورتحال ہے، جہاں عوام کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے، وہیں کرکٹرز بھی اس صورتحال پر کافی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ اس زمن میں قومی ٹی ٹوئنٹی ٹیم کے سابق کپتان محمد حفیظ نے دو روز قبل اپنے ٹویٹ میں حکومت اور مظاہرین کو مذاکرات کرنے کا مشورہ دیا تھا، اور اب قومی ٹیم کے سابق کپتان اور مایا ناز آل راؤنڈر شاہد افریدی نے بھی ٹویٹر کا رخ کرتے ہوئے موجودہ صورتحال پر اپنے پیغام میں کہا کہ جس ملک کو ہماری ماؤں بہنوں اور بزرگوں نے اپنا خون دے کر بنایا، افسوس ہم اس ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ شاہد افریدی کا کہنا تھا کہ تمام ملکی اداروں بالخصوص پاک آرمی کو اس بحران پر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔